کرتا ہے جزیرہ میں پورا مظفر آباد نظر آنا ہے. مچھلی پکڑنے کا انوکھا انداز. سل کے اندر ڈنڈا لگا کے مچھلی پکڑ رہے ہیں. انوکھا انداز آپ پہلی مرتبہ دیکھیں گے. یہ ہیں شاہد صاحب مچھلی کو چاک کر رہے ہیں. یہ اشفاق بھائی ہیں جو آندھرے نکال رہے ہیں. یہ طاہر بھائی ہیں جو مچھلی کو دھو رہے ہیں. اس کے بعد یہ وہ مچھلی ہیں, مظلوم مچھلی ہیں جو انہوں نے پکڑی ہیں. لنگوٹی مارو کہڑا ٹائم لگتا ہے.